Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alameen. Wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursaleen. Nabiyyina Muhammad alladhi ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa jahada fillahi haqqa jihadih. Salawatu rabbi wa salamu alayhi. Amma ba'd. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا عدوى ولا صخر ولا حامى رواه مسلم في كتاب السلام باب لا عدوى ولا صخر ولا حامى محترم حاضرین ہم اور آپ جس ماحول میں سانس لے رہے ہیں ہونا تو یہ چاہیے کہ ہم برادران وطن کے ساتھ ہم جی رہے ہیں اور ہونا یہ چاہیے کہ ہم اپنی تہذیب اور اپنی کلچر کو ان کے اوپر ڈالیں یعنی وہ ہماری اسلامی تہذیب اسلامی ثقافت سے وہ متاثر ہوں لیکن معاملہ یہاں الٹا ہے کہ بہت سے ایسی چیزیں بہت سے ایسے باطل رسم و رواج جسے یہ برادران وطن کرتے ہیں اور اس کے دل دادا ہیں آج ایک کلمہ وہ مسلمان ان کے ان باطل رسم و رواج کو اپنا چکا ہے اور انہی باطل رسم و رواج اور بے جا تصورات اور عقائد میں سے ایک یہ بھی چیز ان لوگوں کے ہاں یہ ہے وہ زمان جاہلیت میں تھی کہ زمان جاہلیت میں اسلام کی آمد سے پہلے لوگ سفر کے مہینے کو منحوس سمجھتے تھے سفر کے مہینے میں شادی بیاہ کرنا جائز نہیں سمجھتے تھے اور یہ سمجھتے تھے کہ اس مہینے میں کوئی خیر کا کام کیا جائے تو وہ بھلائی سے اور برکت سے خالی ہوگا اس مہینے کو منحوس سمجھا کرتے تھے یعنی بدشگونی لیا کرتے تھے جب اسلام کی آمد ہوئی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عقیدے کی منافی کی اور اس کا سرے سے آپ نے انکار کیا اور فرمایا اللہ عدوا چھوت چھات کوئی چیز نہیں ہوتی ہے یعنی ایک انسان کی بیماری دوسرے انسان کو فی نفس ہی نہیں متاثر ہوتی ہے ولا سفر اور نہ ہی سفر کا مہینہ منحوس ہے اور ولا حاما حاما ایک پرندہ ہوتا تھا جسے اپنی زبان میں آپ الو کہتے ہیں اور نہ ہی الو کے بولنے کی کوئی حیثیت ہے اس کا کوئی اثر ہے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان تین باطل عقیدوں کی جو زمانے جاہلیت میں لوگوں کے ہاں پائے جاتے تھے اس کی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نفی کی اور کہا اسلام میں اس کی کوئی گنجائش نہیں ہے اور ایسا کچھ نہیں ہے آج بہت سے برادران وطن طرح طرح کی بسگونیاں لیتے ہیں اس میں سے یہ بھی ہے کہ انسان جا رہا ہوتا ہے راستے سے کوئی بلی گزر گئی سفر اپنا بند کر دیا اور کہا کہ آج اگر میں کہیں جا رہا تھا اور سامنے سے بلی گزر گئی تو آج کا یہ سفر یہ بابرکت نہیں ہوگا اور سفر یہ خطرات سے خالی نہیں ہوگا اس لیے اپنا سفر ملتوی کر دیتا ہے کسی اور دن کے لیے ایسے ہی بعض لوگوں کے ہاں کہ کسی خاص ذات یا دھرم کا کوئی انسان ہے اور صبح اٹھتے ہی اس کی نظر اس انسان پہ پڑ گئی کہ آج پورا دن ہمارا ستیہ ناش ہو جائے گا اس لیے کہ فلاں ذات کا انسان تھا صبح کو اٹھا اس پر نظر پڑ گئی یہ کن کا عقیدہ ہے یہ غیر قوموں کا ہے ایک مسلم کا عقیدہ نہیں مسلم کا عقیدہ یہ ہے کہ نفع نقصان اللہ کے ہاتھ میں نفع نقصان کا مالک کون ہے اللہ ہے بلی کے گزرنے سے کتے کے گزرنے سے یا صبح اٹھ کر کے فلاں انسان کے چہرے پر نظر پڑنے سے اس میں نفع نقصان کی کوئی بات نہیں ہے یہ غیر قوموں کا عقیدہ ہے جسے آج ان کے بیچ میں رہتے ہوئے ایک کلمہ گو انسان بھی اپنا چکا ہے ہونا یہ چاہیے اپنا اثر آپ کو ان کے اوپر ڈالنا چاہیے لیکن یہ معاملہ کیوں پہنچا اس لیے کہ دینی تعلیم سے پیدل ہیں تو ظاہر سی بات ہے ان کی تعلیم اور ان کے عقائد اور ان کے افکار کو
پڑھیں گے ہی اور اس کو اپنائیں گے ہی. اسی طریقے سے سفر کا مہینہ منحوس یعنی 1400 سال پہلے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس باطل عقیدے کی نفی کی تھی کہ سفر کا مہینہ منحوس نہیں ہے, لیکن آج بھی کتنے کلمہ کو مسلمان ہیں وہ سفر کے مہینے کو منحوس سمجھتے ہیں. اور زمانے جاہلیت میں اسلام کی آمد سے پہلے غیر اللہ کی پرستش اور پوجا کرنے والوں کا جو تصور تھا وہ آج 1400 سال گزرنے کے بعد میں بھی آج کتنے کلمہ گو مسلمانوں کے یہاں کہ اس سفر کے مہینے کو منحوس سمجھتے ہیں, حالانکہ کوئی مہینہ کوئی دن منحوس نہیں ہوتا ہے. سفر کی شرح میں بعض محدثین نے اس میں یہ بھی لکھا جیسا کہ صاحب عبد المعبود نے, اسی طریقے سے صاحب توفہ نے اور دیگر شرح حدیث و محدثین نے کہ سفر ایک پیٹ کی بیماری کو بھی کہا جاتا تھا کہ پیٹ کی بیماری کو بھی سفر سے جانا جاتا تھا. اور لوگوں کا اس وقت یہ تصور تھا کہ یہ بیماری بھی چھوت چھات کی ہے اور بیماری بھی یہ دوسروں کو منتقل ہوتی رہتی ہے, تو اس عقیدے کی بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نفی کی. تیسری چیز ولا حم, الو کے بولنے کی بھی کوئی اثر نہیں ہے. آج بھی کتنے لوگوں کا غیر قوموں کے ساتھ کلمہ گو لوگوں کا بھی یہ تصور موجود ہے, ذہن میں یہ چیز بیٹھی رہتی ہے کہ آج رات میں وہ الو جو پرندہ جو رات میں نکلتا ہے, دن میں اس کو دکھائی نہیں پڑتا, دن میں نہیں نکلتا ہے, رات میں, اور اگر کسی گھر کے چھت پر یا کسی اونچی چیز پر وہ بیٹھا ہوا ہے, رات کو اس نے کوئی آواز لگائی تو بس سگنی لوگ لیتے ہیں کہ آج الو کا پرندہ جو ہے یہ فلاں جگہ بیٹھ کر کے اور وہ آواز نکال رہا تھا, ہو نہ ہو اس گھر پر یا اس گھر کے رہنے والوں پر کوئی بڑی مصیبت آنے والی ہے, ہو سکتا ہے کسی کی موت کی یہ خبر ہو, کوئی بہرحال کوئی بڑا حادثہ رونما ہونے والا ہے, اس لیے کہ الو آواز دے چکا ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس نظریے کی بھی نفی کی اور کہا والا ہاما, الو کے بولنے پر اس مخصوص قسم کے پرندے کے بولنے میں بھی اس کا کوئی اثر نہیں ہے, اس لیے ایک انسان کو اس قسم کی بدعقیدگیوں سے بچنا چاہیے, کیونکہ یہ عقیدے میں خلل ہے, عقیدے میں کھوٹ ہے کہ نفع نقصان نہ تو کسی پرندے کے بولنے میں ہے, نفع نقصان نہ کسی کے کسی مہینے سے اس کا تعلق ہے, اور نہ ہی نفع نقصان کسی اور چیز میں, بلکہ نفع نقصان کا مالک کیا ہے اللہ تبارک تعالیٰ, وہی اسی کے حکم سے انسان کو نفع بھی پہنچتی ہے اور یہ ہے کہ پریشانیاں اور مصیبتیں بھی آتی ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ابتلا اور آزمائش ہوتی ہے, بات دوسرے کے واقعے میں والا آتے آ رہا تھا, اور نہ ہی بدسگونی لینا ہے. زمانے جاہلیت میں ایک انسان کو جب کوئی کام کرنا ہوتا تھا تو وہ پرندے کو ہاتھ میں لیتا تھا اور پرندے کو چھوڑتا تھا. اب اگر پرندہ یہ رائٹ سائڈ میں اڑ گیا تو وہ سمجھتے تھے زمانے جاہلیت میں لوگ کہ اگر یہ پرندہ رائٹ سائڈ میں اڑا تو یہ کام کیا جائے, اس کام کے کرنے میں خیر ہے, اور اگر پرندے کو چھوڑا گیا اور رائٹ سائڈ میں اڑنے کے بجائے وہ لیفٹ سائڈ میں اڑ گیا تو سمجھتے تھے کہ یہ کام نہ کیا جائے, اس کام کے کرنے میں خیر اور بھلائی نہیں ہے. اس طریقے سے وہ لوگ بدسگونی لیا کرتے تھے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عقیدے کی بھی نفی کی, والا طیارہ اور بدسگونی نہیں ہے پرندوں کو اڑا کر کے اور اس طریقے سے بدسگونی لینا, اس کی بھی اسلام میں شریعت اسلامیہ میں کوئی گنجائش نہیں ہے. تو خلاصہ کلام یہ مہینہ جو سفر کا مہینہ ہے جس سے ہم گزر رہے ہیں, یہ مہینہ یا کوئی بھی مہینہ کوئی بھی دن منحوس نہیں ہے, اور یہ انسان کی بدعقیدگی ہے جس سے انسان کو بچنا چاہیے. اور اگر اس قسم کا عقیدہ یا اس قسم کی فکر ذہن میں ہو تو اللہ تبارک تعالیٰ سے سچی توبہ کرنی چاہیے. اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ہر وہ انسان جس کے عقیدے میں کسی بھی قسم کی خامی ہو اللہ تبارک تعالیٰ
اسے اپنے عقیدے کی اصلاح کی توفیق عطا فرما اور ہر قسم کی بدعقیدگی سے اللہ تبارک تعالیٰ ہمارے معاشرے اور سماج کو اللہ تبارک تعالیٰ پاک فرما. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.